फरवरी 2023 में आने वाले इस खतरनाक जल्जले ने जहां हजारों जानें ली हैं, वहीं लाखों बच्चों को यतीम भी किया है। लोग घरों से बेघर हो गए हैं, औलाद वाले बे औलाद हो गए हैं और नौजवान को तकलीफ ने बूढ़ा कर दिया है। ये वाकया है तुर्की और शाम का, जहां सुबह सादी कुछ लोग तो अल्लाह की इबादत कर रहे थे और कुछ ख्वाबे खरगोश में मगन। जब ये क़यामत की घड़ी चुपके से आई और सब कुछ तहस नहस करते निकल गई। बच्चे जो अपनी माओं से बिछड़ गए, माएँ जो अपने बच्चों से दूर हुई, वहीं कुछ तस्वीर और वीडियो सामने आई हैं जिनमें अपने प्यारों के खो जाने पर चीखती दिखाई देती हैं। दिल कट के टुकड़े होता है जब बाप अपनी बेटी का हाथ थामे इस उम्मीद पे मलबे के पास बैठा है कि उसकी 15 साल बच्ची अभी उठेगी और कहेगी, बाबा फिक्र ना करें, मैं ठीक हूँ। आंखें पथरा जाती हैं जब एक बूढ़ा बाप अपने बेटे के जवान होने का इंतजार कर रहा है और जब बेटा उसका सहारा बनने के लिए तैयार हो जाता है तो लाठी टूट जाती है। सहारा कहीं मनो मट्टी तले दफन हो जाता है। आप अंदाजा नहीं कर सकते उस माँ की तकलीफ का जो बेटी के पैदा होते ही उसके लिए जहेज जमा कर रही है। और शादी के दिन वो बेटी रुखसत तो होती है, लेकिन ऐसी जगह जहाँ से वो कभी वापस नहीं आ सकती। वो बच्चा जो माँ के दूध के लिए बिलक रहा है, जो बाप की उंगली तलाश कर रहा है कि थाम सके, लेकिन कैसे? वो माँ और बाप तो नहीं है उसके पास। वो नहीं जानता कि वो अब यतीम है। वो नहीं जानता कि उसे अब वो कतरे नहीं मिलने वाले जो उसकी भूख को मिटाते थे। उस बच्चे की आंखें कांच सी हैं जो इंतजार में है कि अभी माँ की गोद मुयस्सर आएगी, अभी बाप के हाथ हवा में उछालेंगे उसे। इस जल्जले ने लोगों से जिंदगियां छीन ली, उनके एहसास मर गए। ये तो वो हैं जो बर्दाश्त कर गए। कुछ तो ऐसे भी होंगे जो अपनों की मौत पे खुद भी चुपचाप ये जहाने फानी कूच कर गए। लेकिन जब ये कहराम बरपा था, हर तरफ चीखो पुकार थी, आहो बका थी, लोग भाग रहे थे, इमारत गिर रही थी, जमीन फट रही थी, ये क़यामत ही तो थी। वहीं जल्जले से कुछ मिनट पहले एक कुत्ता था जो मुसलसल भौंक रहा था। उसकी आवाज में कोई राज था या दर्द? क्या उसे महसूस हो गया था कि सब तबाह होने वाला है? परिंदे आसमान में फड़फड़ा रहे थे जैसे वो भी बेचैन हो। उनकी फड़फड़ाहट क्या अलार्म थी इस क़यामत का जो बर्पा होने वाली थी? इतनी बेचैनी फिजा में आज से पहले कभी ना हुई थी। मुसलसल कुत्ते का भौंकना और परिंदों का फड़फड़ाना जैसे इशारा दे रहा था कि संभल जाओ। क्या ऐसा था? आज तक कोई ऐसी मशीन इजाद नहीं हुई थी जो बता सके कि कहाँ जल्जला आने वाला है, कहाँ से जमीन फटने वाली है। इतनी खामोशी थी परिंदों की, जो चहचहाहट थी वो भी नहीं सुनाई दे रही थी, जैसे कोई क़यामत आने वाली थी। वो कहते हैं ना, तूफान से पहले की खामोशी। जी हाँ, ये वही खामोशी थी, खशर बर्पा कर देने वाली। जब जमीन हिलना शुरू हुई तो एक मस्जिद में लोग सर सजदे में रखे अपने अल्लाह के हुजूर झुके थे। छतों से लड़के बल्ब और फानूस हल्के हल्के हिलने लगे, फिर स्पीड बढ़ने लगी। जमीन हिल रही थी, फानूस गिरने को तैयार थे, दरवाजे बज रहे थे। सबको पता था कि मौत करीब है। वो सर सजदे से नहीं उठाना चाहते थे कि क्या ही मंजर हो जब वो ताक़यामत इसी हालत में रहे और झुके सर के साथ अल्लाह के सामने पेश हो। मौत की आहट दरवाजे से अंदर आती सुनाई दे रही थी। इमाम मस्जिद ने अल्लाहु अकबर कहते सर सजदे से उठाया। एक नन्हा कतरा आंख से निकला। जमीन हिलना तेज हो चुकी थी। ऊंची आवाज में किरात करती उसकी आवाज में नमी घुलने लगी। फानूस और लटके हुए बल्ब कुछ और तेजी से बजना शुरू हुए। पीछे तमाम नमाजी पूरी तवज्जो से किरात को सुनने की कोशिश कर रहे थे। वहीं एक ज़ईफ आदमी अपने साथ बैठे शख्स का हाथ पकड़े सहारा लेने की कोशिश कर रहा था। 1 मिनट और कुछ सेकंड का ये जल्जला जहां बाहर सब कुछ तबाह कर चुका था, वहीं उस मस्जिद में मौजूद वो सब नमाजी महफूज थे। हिलती ज़मीं ही अल्लाह की बारगाह अक़दस में हाजिर उस शख्स को याद आया कि उसका नौजवान बेटा तो सो रहा है, जिसे वो मस्जिद में आने से पहले उठने का कहकर आया था। वो सलाम फेर के तेजी से उठा। दिल की गहराइयों से दुआ निकली कि अल्लाह मेरे बच्चों की हिफाजत करना, और इस पाक जगह से बाहर निकल आया। बाहर ऊंची इमारत गिर रही थी। जमीन आहिस्ता आहिस्ता हिलना बंद होने लगी और फिर रुक गई। वो शख्स भागता हुआ अपने घर की तरफ जा रहा था। आस पास के घर टूट चुके थे। हास बाख्ता लोग इधर से उधर जाते अपने प्यारों की लाशें उठा रहे थे। कोई टांगों तक मलबे तले था और किसी के अंदर लोहा पे वस्त हो चुका था। कुछ फटे सरों से गिरते पड़ रहे थे।
وہ دوڑتا ہوا اپنے گھر میں داخل ہوا، دوڑ کے کمرے کا دروازہ کھولا۔ اس کا بیٹا صحیح سلامت تھا۔ پھر دوسرے کمرے میں گیا، وہاں اس کی بیوی اور ننھی بیٹی زمین پہ بیٹھے خوف زدہ تھے۔ بچی تیزی سے بابا بابا کہتے اس کے ساتھ لپٹی، پوچھا کہ بابا آپ ٹھیک ہے؟ اس شخص نے اپنی بیوی کو اٹھایا جو زاروں کی طرح رو رہی تھی، اسے اپنے ساتھ لگا کے تسلی دی، پھر دوبارہ اپنے بیٹے کے کمرے میں آیا، اسے اٹھایا جو ابھی تک سو رہا تھا۔ اسے تو علم ہی نہیں تھا کہ کیا قیامت برپا ہو چکی ہے۔ بابا اور ماں کو ایسے دیکھ کے اس کی نیند اڑی۔ پھر بابا سے پوچھا کہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ باہر نکل کے دیکھو تو صحیح۔ وہ باہر نکلا، ہر طرف اللہ اکبر کی صدائیں گونج رہی تھی۔ دوسری طرف مسجد میں موجود لوگ باہر نکلے، مسجد ٹھیک اسی حالت میں سلامت رہی جیسے پہلے تھی۔ بے شک یہ اللہ کا معجزہ تھا کہ اس نے اپنے گھر کو گرنے نہیں دیا، اس کے ڈر بندے محفوظ رہے۔ مسلسل وہ 2 منٹ تک زمین ہلتی رہی۔ خاندانوں کے خاندان زمین بوس ہو چکے تھے، ہر طرف آہو بکا تھی، نسلیں تباہ ہونے کو تھیں، بچوں کے رونے کی آوازیں، بچی کچی عورتوں کی چیخیں اور اللہ اکبر کی صدائیں سب مکس ہو کے ایسا منظر بنا رہے تھے انسان کے آسان خطا ہو جائیں، خوف سے آنکھیں باہر کو نکل آئیں۔ یہ اللہ کا عذاب تھا۔ اگر اللہ کا عذاب تھا تو صرف وہاں ہی کیوں؟ ترکی ایک اسلامی ملک ہے، بہت خوبصورت اور دلکش، حسن سے مالا مال، اب ملبے میں کیوں دب گیا؟ کیا وہاں پھیلنے والی بے حیائی اور عورتوں کا یوں سر عام غیر مناسب لباس میں گھومنا اللہ کے غضب کو آواز دے گیا تھا، یا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے تھا؟ حدیث کا مفہوم ہے کہ ترکی، ایران اور عراق کے درمیان میں جنگ ہوگی اور اس جنگ سے پہلے ترکی میں دشمن داخل ہوگا، لیکن یہ تو زلزلہ تھا۔ کیا یہ زلزلہ واقعی زلزلہ تھا یا دشمن ممالک کی کوئی چال یا کوئی ریڈار مارا گیا تھا؟ ترکی اور شام ہی کیوں، ایران میں بھی تو یہی حال تھا، وہاں روزہ زینب محفوظ رہا، اللہ نے اس کی حفاظت کی۔ ترکی میں پہلے عیسائیوں کا قبضہ تھا، وہ آزاد ہوئے، لیکن انہوں نے اپنا قبلہ بدل دیا۔ انہوں نے خانہ کعبہ کو قبلہ بنانے کی بجائے اسے اپنے پیٹھ پیچھے کر دیا۔ انہوں نے اللہ کی پاک کتاب کو اپنے سامنے نہیں رکھا۔ عرب کے لوگ جن پہ یہ فضل ہے کہ قرآن پاک عربی میں ان کی ہی زبان میں نازل ہوا، لیکن پھر بھی وہ لوگ کیوں اللہ سے دور تھے؟ کیوں انہوں نے اپنے آپ کو اس عذاب کی طرف دھکیلا؟ آخر انہیں کیا چاہیے تھا اس زندگی سے کہ انہیں لمحہ بہ لمحہ موت کی طرف دھکیل رہی تھی؟ ترکی میں ہونے والی بے حیائی اور ڈراموں میں دکھائے جانے والے بولڈ سین نوجوان نسل کو کمزور کر رہے ہیں۔ انہیں تو اسلام پھیلانا ہے، انہیں دین کو قائم رکھنا ہے، لیکن نہیں، وہ لوگ اس عارضی دنیا میں اتنے مگن تھے کہ موت نے نگل لیا، زندگی کے اندر دھنس گئے، اور یہ عذاب ایک بار نہیں کئی بار آ چکا ہے ان پہ۔ اس سے پہلے بھی ترکی میں آنے والے خطرناک زلزلے نے ان کو تباہ و برباد کیا تھا۔ آج پھر جب وہ دوبارہ کھڑے ہو چکے تھے تو پھر سے گرا دیے گئے۔ اللہ نے اپنے گھر کی تو حفاظت کی اور اس کے چاہنے والوں کی بھی، لیکن جو لوگ اللہ سے دور تھے وہ اس کے غضب کا شکار ہو گئے نا۔ آج یہی عالم پاکستانیوں کا ہے، ہم بھی اللہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اس فحاشی اور گندگی میں اتنا ڈوب چکے ہیں کہ بس نکلنا اب ناممکن سا لگتا ہے۔ روز ایک قدم موت کی طرف بڑھ رہے ہیں، لیکن جنت سے دور جا رہے ہیں۔ نماز قرآن چھوڑ کے فلمیں اور پیسوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، شہرت کے دیوانے ہو رہے ہیں۔ لیکن یاد رکھو، اگر تم ایسے ہی کرتے رہے تو ایک دن ایسے ہی عذاب سے دوچار ہو جائیں گے۔ کب کس نے مر جانا ہے کوئی نہیں جانتا، لیکن پھر بھی ایسے زمین پہ چلتے ہیں جیسے ہمیشہ اس کے اوپر ہی رہیں گے۔ یہ زمین ایک دن ہمیں اپنے اندر لے جائے گی، جہاں سے واپس نکلنا ناممکن ہے۔ یہ عذاب صرف ترکی یا شام پہ نہیں تھا، یہ اشارہ ہے ان مسلمانوں کے لیے جو بس نام کے ہیں، جو اللہ سے کوسوں دور ہے، جنہوں نے اللہ کی رسی نہیں تھامی ہوئی، پھر اللہ نے ان کو بے آسرا تو کرنا ہی ہے نا۔ یہ اللہ کا طریقہ ہے، وہ بہت رحمان ہے، رحیم ہے، لیکن جب اپنا غضب دکھاتا ہے تو سنبھلنے کا موقع نہیں دیتا۔ یہ قدرتی آفات اس کے غضب کی نشانیاں ہیں۔ یہ زلزلہ سب کو بتا گیا کہ ہمیشہ رہنے والی ذات صرف اللہ کی ہے، باقی سب اجڑ جائے گا، ختم ہو جائے گا، کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ جیسے اس زلزلے کی وجہ سے مواد 2400 سے تجاوز کر چکی ہے اور ہزاروں لاکھوں لوگ زخمی حالت میں ہیں۔ یہ زلزلہ صبح 4:17 پہ آیا، 7.9 کی شدت سے زمین لرز اٹھی، 10 شہروں میں ہزاروں عمارتیں ملبے میں بدل گئیں۔ لوگ ابھی سنبھلے نہیں تھے کہ 12 گھنٹے بعد 7.7 شدت کا پھر سے زلزلہ آ گیا۔ اس وقت ترکی میں اموات 40,000 سے بھی تجاوز کر چکی ہیں۔ برسوں سے بسی بستیاں سیکنڈز میں تباہ ہو گئیں۔ زلزلے کے آفٹر شاک سے لوگوں کے اندر خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے، لوگ اپنے ہی گھروں میں جانے سے ڈر رہے ہیں۔
کیسی قیامت ٹوٹ پڑی ہے۔ ترکی میں 13 فروری تک اسکول بند کیے گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے عذابوں اور آفتوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا اور ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔